अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ 15 दिसंबर की कॉल लेकर हम सब में पहले बात करेंगे अपनी पहली स्लाइड पे जो आज का सेशन है। अल्हम्दुलिल्लाह एक और बड़ा ही शानदार सेशन कामयाबियों का, और आप लोगों के मैसेज में पढ़ता रहा हूँ। अल्लाह ताला आपको मज़ीद कामयाबियाँ दे। आज आप लोगों ने बहुत ज़बरदस्त अचीवमेंट्स की हैं, और आपने देखा होगा कि मार्केट का आगाज़ ही 42,557 पे हुआ, और आपको कल वाज़े तौर पे ये बताया गया था कि हमारी ऑप्टिमिज़म उसके ऊपर है और मार्केट फिर उसके ऊपर ही खुलती है, जो मैंने स्टार्टिंग पॉइंट आपको मिड डे कॉल में भी बताया था, और मिड डे कॉल में इस हवाले से मैंने पहले ही बता दिया था। और जिस वक्त मिड डे कॉल दी गई उस वक्त हम पहला टारगेट अचीव कर चुके थे। फिर अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद हमारा दूसरा टारगेट भी अचीव हुआ, और मार्केट दूसरे टारगेट के भी अच्छा खासा ऊपर जाके क्लोज़ हुई है। तो इट इज़ रियली एक्साइटिंग सिचुएशन है ये। मार्केट ने 43,000 भी अचीव कर लिया और 796 पॉइंट के फ़ायदे के साथ बंद हुई। वॉल्यूम्स में आपको देखिए, कल पिछली कॉल में भी बता रहा था कि बतदरीज वॉल्यूम में इजाफा देखा जा रहा है। तो आज भी 11.51% वॉल्यूम बढ़े। मैं माफ़ी चाहता हूँ, उसमें परसेंटेज की साइन नहीं लगी हुई है, मैं उसको ऐड ऑन कर दूँगा। तो 11.51% जो है वॉल्यूम बढ़े हैं। और अगर हम पिछले वॉल्यूम्स को देखते हुए चलें तो एक ग्राफ था जो कंसिस्टेंटली बढ़ रहा था, और अल्हम्दुलिल्लाह ये मैं आपको रोज़ाना की कॉल में ये बात बता भी रहा था कि दिस इज़ हैपनिंग। तो खैर बहरहाल आप उम्मीद है कि इन तमाम चीज़ों पे तवज्जो देते होंगे जो मैं आपको बताता हूँ। कल स्क्रिप्ट कॉल में मैंने कोशिश की कि आपको बहुत सारी चीज़ों को क्लियर करूं, और उम्मीद करता हूं कि आपने वो क्लियर कर ली होंगी। ठीक है, अच्छा, अब उसके बाद हमारे पास जो है अगली स्लाइड जो है ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट के हवाले से है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने डेट स्केड्यूल कर दी है गल्फ़ स्टेट के लिए 25 और 26 दिसंबर। इसकी टाइमिंग्स और इसकी बाकी तफसीलात अब सिर्फ उनके साथ डिस्कस होंगी जो इस पर रजिस्टर होंगे। रजिस्टर होने का तरीका ये है कि आपके पास व्हाट्सअप नंबर मौजूद है 0345-276-8680। इसमें स्पेसिफ़िकली सिर्फ वही लोग रजिस्टर हो सकते हैं जिनका ताल्लुक़ सऊदी अरब, बहरीन, कुवैत, क़तर, UAE, ओमान और इन एरिया से हो। जो लोग भी हमारे आउटसाइड पाकिस्तान लोग हैं, सिर्फ वही लोग इसमें हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। ठीक है, तो अब आप लोग अपनी रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। प्री रजिस्ट्रेशन का तरीका बड़ा सिंपल है कि आप अपना नाम, सिटी और लिख कर भिजवा देंगे व्हाट्सएप पे, और उस पर एक रिक्वेस्ट लिखेंगे कि आई लाइक टू बी रजिस्टर फॉर दी अपकमिंग प्रोग्राम ऑफ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट 25 एंड 26 दिसंबर। तो फिर हम आपको प्री रजिस्टर करेंगे, फिर आपका एक व्हाट्सएप ग्रुप बनेगा, और फिर वहाँ पर हम आपको डेट्स और सारी डिटेल्स भी बताएंगे, पेमेंट प्रोसीजर भी बताएंगे, और उसके बाद 25 और 26 तारीख से पहले हम आपकी वैसे ही तैयारी शुरू करवा देंगे, ताकि जब आप कोर्स पे आएँ तो आप बिल्कुल ख़ाली ना हो। हमने आपको बहुत कुछ दिया हुआ हो पढ़ने के लिए, और आप उसको पढ़ कर आएँ ताकि हम इस कोर्स को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदेमंद बना सकें। अच्छा जनाब, चलते हैं हम अगली स्लाइड की तरफ। पॉसिबिलिटीज़ एंड स्ट्रेटजीज़ एज़ पर टेक्निकल चार्ट। इनफैक्ट मार्केट आज थर्ड फेज़ ऑफ एक्साइटमेंट में एंटर हो गई है। अगर आपको याद हो, जो हमारे साथ 2-3 महीनों से हैं उनको मैंने बताया था, बारी बारी बताता रहा हूँ कि जी पहला फ़ेज़ कंप्लीट हो गया बुलिश, फिर दूसरा फ़ेज़ कंप्लीट हो गया, तो अब हम तीसरे फ़ेज़ में एंटर हुए हुए हैं, और अल्लाह ने चाहा तो हम इस फ़ेज़ को भी पूरा फिनिश लाइन तक जाएंगे। इसकी फ़िनिश लाइन जो है 46,855 है। पिछली किसी कॉल में मेरे ख़्याल में 2-3-4 कॉलों के बीच में मैंने कहीं इस लेवल का जिक्र भी किया था कि ओवरऑल मार्केट अभी मुझे यहाँ तक तो बआसानी नज़र आती है 46,855। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम ऑल सेट हैं यहाँ तक जाने के लिए। मगर कोई ये ना समझे कि मार्केट जो है
آج 700-800 پوائنٹ بڑھی ہے تو کل 800 پوائنٹ بڑھے گی، پرسوں 800 پوائنٹ بڑھے گی اور ہم 40,855 پہنچ جائیں گے. نہیں، ایسا نہیں ہوگا. مارکیٹ اپنی جو اس کا نیچرل بیہیویئر ہے اس کو لے کے چلے گی، جو اس کا نیچرل بیہیویئر ہوتا ہے اس کے ساتھ چلے گی اور پھر جا کے ٹارگیٹ کو اچیو کرے گی. ٹھیک ہے جی. تو لہٰذا اس کے اندر آپ کو کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس نیچرل بیہیویئر میں جو نیچرل ایگزاسشن آئے گی وہ ہماری سوئچنگ آف اسٹاکس، ری اسکیجولنگ آف پورٹ فولیو اور روٹیشن آف دی اسٹاکس کے لیے آئیڈیل ہوگی. تو بڑے فوکس رہیے. میں آپ کو بتا دوں کہ اینڈ میں جب مارکیٹ 7,000 پوائنٹ یا 6,000 پوائنٹ گین کرتی ہے تو آپ کی جیب میں 8,000 پوائنٹ کے پیسے ہونے چاہیے، اور وہ ہوں گے. اور جو لوگ میرے ساتھ کام کر رہے ہیں وہ صرف پی آر ایل کو کیلکولیٹ کر لیں تو پی آر ایل کی موو سے زیادہ پروفٹ انہوں نے بنایا ہے. ٹھیک ہے نا. تو لہٰذا انشاءاللہ وہ ملے گا آپ کو. اچھا جناب، تو اب سچویشن یہ ہے کہ ہم جو ہے ایک اسٹرانگ ریزسٹنگ ایریا دیکھتے ہیں 44,263 کے پاس. یہ لیول آپ کو ابھی میں جو متوقع لیول دے رہا ہوں اس کو آگے ہم چلیں گے کل پرسوں میں تو ہم اس کو مزید پریسائز طریقے سے آپ کو بتائیں گے، مگر ایک اندازہ سمجھ لیجئے 44,220-15 سے لے کے 263 تک کا جو ایریا ہے وہ مجھے رجسٹنگ ایریا نظر آتا ہے کہ مارکیٹ جو موجودہ موو ہے وہ اس سے پہلے ایگزاسٹ ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے آپ کو تیاری کرنی ہوگی کہ آپ اس میں کوئی غلطی نہ کریں. ٹھیک ہے جی. اچھا، اس کے بعد پھر ہمارے پاس جو ہے میں نے یہاں پر آپ کو ایک الگ سے وہ دیا ہے تاکہ آپ سمجھ جائیں کہ جو کل کا ویو ہے شارٹ ٹرم ویو وہ میں نے الگ سے مینشن کر دیا، انڈر لائن کیا ہے، صرف اس لیے کہ میں نے آج اس میں آپ کو اوور آل موو کے بارے میں بھی بتانے کی کوشش کی ہے. ٹھیک ہے. تو لہٰذا میری ریکویسٹ ہے کہ اس کو بھی ضرور سمجھیے. اچھا، اب آ جاتے ہیں ہم شارٹ ٹرم ویو کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ مارکیٹ کل کیا کرنے والی ہے. تو جناب مارکیٹ جو ہے کل سب میں پہلے اس کا جو امیڈیٹ ٹارگیٹ ہوگا وہ 43,490-457 ہوگا. یہ اس کا امیڈیٹ ٹارگیٹ ہوگا. اور جب مارکیٹ 43,490 کے اوپر ٹریڈ کرے گی تو آپ کا اسٹاپ لاس 43,457 کے نیچے ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. پھر آپ چیس کریں گے 43,800 والے لیول کو جو ہمارا اٹموسٹ ٹارگیٹ آف دا ڈے ہوگا. ٹھیک ہے جی. تو ٹریلنگ اسٹاپ لاس میں ہمیشہ آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ اس کو فالو کیجئے. میری سیفلی انویسٹ کی کال بغیر ٹریلنگ اسٹاپ لاس کے مکمل نہیں ہوتی، اور یہی وجہ ہے کہ آپ کو ہو سکتا ہے میری یہ باتیں فی الوقت اریٹیٹ کر رہی ہوں گی، مگر جب آپ کی ٹریڈز کلوز ہوں گی تب آپ کو احساس ہوگا کہ خالد نے صحیح کہا تھا اور ہم ان اسٹاکس میں ٹاپ پہ باہر آئے. تو ٹاپ پہ باہر آنا میرے حساب سے ایک ٹریڈر کے لیے احساس ہوتا ہے. منہ زبانی کہنا تو بڑا آسان ہے کہ نیچے خرید لو اور اوپر بیچ دو، یا اوپر بیچ دو اور نیچے خرید لو، یہ بہت آسان ہوتا ہے کہنا. مگر در حقیقت جب مارکیٹ میں آپ کام کرتے ہیں اس وقت اس ریالٹی کو سمجھنا کہ ہم نے کیا باٹم پہ لیا ہے، کیا ہم نے ٹاپ پہ بیچا ہے، وہ اہم ترین بات ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ جب مارکیٹ ایگزاسٹ کرے اس وقت میں آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکس کروں گا کہ کیا آپ لوگ آپ کی انٹری کہاں تھی اور باٹم کہاں تھا، انٹری باٹم پہ تھی یا نہیں تھی، ایگزٹ ٹاپ پہ تھی یا نہیں تھی. اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگ بہت فخر سے یہ بات بتائیں گے کہ آپ کی انٹری ٹاپ پہ تھی، تو ایگزٹ ٹاپ پہ تھی اور انٹری آپ کی باٹم پہ تھی. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیابیاں دے، صحت مند رکھے. میرے لیے بھی دعا فرمائیے. میرے چینل کو شیئر کیجئے، اور اگر آپ لوگوں کو اس کال سے کوئی مستفید ہوتے ہیں تو اس کا ضرور ذکر کیجئے. آپ بتائیے مجھے، اور اگر آپ کو اس کال میں کوئی پرابلمز آتی ہیں تو بتائیے. یوٹیوب پہ آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. اسٹاک کے حوالے سے کمنٹ مت کیجئے کہ مجھے یہ اسٹاک چاہیے، مجھے وہ اسٹاک دیکھنا ہے. جو چیز نہیں ہو سکتی اس پہ پھر مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میں ان کو جواب نہیں دیتا، تو وہ مجھے بڑا روڈ لگتا ہے کہ میں کسی کا اگر جواب نہیں دے پاؤں. کیونکہ میں واضح طور پہ بتا چکا ہوں کہ سیفلی انویسٹ کی جو پوری ٹیم ہے وہ دن رات کام کر رہی ہے. چاہے ہمارے ویڈیو ٹیم ہو، چاہے ہماری جو سوشل میڈیا ٹیم ہے، یہ لوگ کنٹینیو کام کر رہے ہیں. تو ظاہری بات ہے ہمارا ایک بزنس ہے، تو ہم اس کے حساب سے جو ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں ان کو
اپنی اسکرپٹ کال دیتے ہیں. اور میں نے کل کہا تھا کہ میں ٹیلی گرام گروپ پہ آپ لوگوں کو کچھ اسٹاکس دوں گا, اور میں نے ٹیلی گرام گروپ پہ آپ کو اسٹاکس دیے. اور ٹیلی گرام گروپ کو کوئی آپ اس طرح نہ بنا لیجئے گا کہ میں روزانہ کالیں دوں گا, ہاں مگر میں ضرور کوشش کروں گا کہ جتنا میکسیمم, کیونکہ جو چھوٹا انویسٹر ہے, جو ریٹیل انویسٹر ہے, اگر وہ اس کو اگر ایسا لگتا ہے کہ وہ ہمیں جوائن نہیں کر سکتا تو وہ ٹیلی گرام گروپ سے کام چلا سکتا ہے. یہ یوٹیوب پہ ہماری 100 انڈیکس فری ہوتی ہے, باقی وہ ٹیلی گرام سے سپورٹ لے سکتا ہے. بہرحال میرے گروپ کو شیئر کیجئے اور میرے چینل کو شیئر کیجئے, سبسکرائب کریں اس کو اور بیل آئیکن کو ہٹ کریں. انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے بات ہوگی. بہت شکریہ, اللہ حافظ.